السلام يا حسين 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 مدینے میں ہوئے شعبان میں لال علی پیدا کی بی بی فاطمہ کی گود میں ایک چاند پھر اترا علی و فاطمہ کے پھول یہ حسنین تھے پیارے رسول اللہ کی آنکھوں کے یہ دونوں ہی تھے تارے نبی کو تھی خبر یہ دین پہ سب کچھ لٹائیں گے حسین ایک روز جا کر کربلا میں سر کٹائیں گے نبی نے چوم کر گردن یہی ان سے کہا اکثر میرے بچے نہ گھبرانا کہ چلنا اس پہ ہے خنجر کیا وعدہ جو بچپن میں اسے ایسے نبھایا ہے نبھایا ہے السلام یا حسین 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 خدا کو بھی نبی کے لاڈلوں سے پیار ہے اتنا کہ ان کے واسطے کفڑوں کا جوڑا خلد سے بھیجا وہ شہزادے ہیں جن کی والدہ خاتون جنت ہے امیر المومنی والد شہنشاہ ولایت ہے کہ نانا رحمت عالم کا پیارا ساتھ جب چھوٹا حسین ابن علی کا قافلہ جب کربلا آیا یہ دن تھا دو محرم آئے جب صبر و رضا والے مدینے والے تھے پہلے ہے اب یہ کربلا والے سے اصغر نے پہلا تیر کھایا ہے السلام یا حسین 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 ہوئی تھی کربلا میں اس طرح پھر ان کی مہمانی کے پینے کے لیے ملتا نہ تھا ایک بوند بھی پانی یزیدی فوج کے تو ہر طرف لشکر ہی لشکر تھے حسین ابن علی کے ساتھ بس پیار سے بہتر تھے عباس کے بازو مگر پانی نہیں آیا حسینی صبر کو دیکھا تو خود پانی بھی تھر آیا بہت ہی سخت ہے مٹی کہ سب سوکھی زبان تھی کہ اس سوکھی زبانوں پر وہاں جاری اذان تھی تیرے
بیت پر سجدے میں سب نے سر جھکایا ہے جھکایا ہے. السلام یا حسین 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 السلام یا حسین. یہ دن تھا دس محرم کا کہ جب خیمے بھی اجڑے تھے کہ بکھرے کربلا کی خاک پہ سب دل کے ٹکڑے تھے. اٹھا کے لائے وہ بھائی اسے زینب کے لالوں کو سلایا کربلا کی خاک میں انہوں نے حالوں کو بٹھایا پھر انہیں پیاری بہن زینب نے گھوڑے پر چلے شبیر پھر پیاروں کو اپنے الوداع کہہ کر. علی کے شیر نے میدان میں دشمن کو للکارا برز کر رہ گیا لشکر یزیدی پھر وہاں سارا جو آیا سامنے تو خاک میں اس کو ملایا ہے ملایا ہے. السلام یا حسین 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 السلام یا حسین. علی کے شیر کی شمشیر یہ چلتی اگر رہتی حقیقت ہے یزیدی فوج پھر مشکل سے ہی بچتی. انوکھے حیدری شمشیر کے جوہر نظر آئے یقیناً ہر طرف پھر دشمنوں کے سر نظر آئے. ہوا ہے سانس کے آیا شہادت کا ہے اب لمحہ کیا تیروں کی بوچھاروں میں یوں شبیر نے سجدہ وہاں ایک آخری سجدے میں سر ان کا جدا دیکھا. یہ سر میدان میں پھر سب نے نیزے پر اٹھا دیکھا کہ سر نیزے پہ قرآن کو پڑھ کر سنایا ہے سنایا ہے. السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین.